अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वडैज, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है बाल्शविक पार्टी एंड रशियन रेवोल्यूशन 1917। तो इस वीडियो के अंदर जो है हम बाल्शविक पार्टी के ऊपर बात करेंगे, रशियन रेवोल्यूशन के ऊपर बात करेंगे, जो लेनिन जो है उसके ऊपर बात होगी। इसके अलावा जो रशियन सोशलिज़म का नज़रिया जो है उसके ऊपर भी बात होगी। तो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम किस चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं? बाल्शविक पार्टी ऑफ लेनिन, मेंशविक, लेनिनिज़म, सोशलिज़म एंड सोवियत ब्लॉक। तो ये वो अहम मौज़ूआत हैं, बाल्शविक पार्टी ऑफ लेनिन, मेंशविक, लेनिनिज़म, सोशलिज़म एंड सोवियत ब्लॉक, जिनके ऊपर आज जो है हम मुख्तसर तौर पे बात करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आप देख रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वडैज, और इस चैनल के ऊपर जो है हमें आपके फ़ीडबैक का इंतज़ार रहता है, और आपका फ़ीडबैक जो है वो हमारी रहनुमाई भी करता है और हमें आगे बढ़ने के लिए नया रास्ता भी दिखाता है। तो उम्मीद है कि गुज़िश्ता वीडियोस की तरह इस वीडियो के ऊपर भी जो है आपका लाज़मी तौर पे फ़ीडबैक आएगा। आइए देखते हैं कि इस वीडियो के अंदर कौन कौन से अहम मौज़ूआत हैं। बाल्शविज़म, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ बाल्शविज़म, ए पॉलिटिकल थ्योरी एंड प्रैक्टिस ऑफ द बाल्शविक पार्टी विच लेटर ऑन came to power during the Russian Revolution of October 1917। तो रशिया के अंदर जो है 1917 के अंदर जो है जो कम्युनिस्ट इनकलाब रूनुमा हुआ था, या उसको सोशलिस्ट इनकलाब भी कहा जा सकता है। तो वो इनकलाब बर्पा करने में जो है सबसे अहम किरदार जो है वो लेनिन की सरपरस्ती में जो है बाल्शविक पार्टी ने जो है वो सर अंजाम दिया था। तो बाल्शविक पार्टी जो है उसकी जो कोशिशें हैं, उसकी जो फ़िलासफ़ी है, उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू था, और सोशलिज़म के हवाले से जो उसकी जद्दोजहद है, तो वो थ्योरी एंड वो प्रैक्टिस दोनों मिलके जो है उसको बाल्शविज़म का नाम दिया जाता है। तो बाल्शविज़म क्या है? ए पॉलिटिकल थ्योरी एंड प्रैक्टिस ऑफ बाल्शविक पार्टी विच अंडर लेनिन केम टू पावर ड्यूरिंग द रशियन रेवोल्यूशन ऑफ अक्टूबर 1917। हमारे पास नेक्स्ट स्लाइड है बाल्शविक पार्टी। बाल्शविक पार्टी जो है वाज फॉर्मली कॉन्स्टिट्यूटेड इन 1912। तो बाल्शविक पार्टी जो है उसका जो क़याम है वो 1912 को जो है वो अमल में आया था, और उसके बाद जो है उसने बाकायदा तौर पे जो है सोवियत रशिया के अंदर जो है, या रशियन फेडरेशन के अंदर जो है कम्युनिस्ट पर कम्युनिज़म के ऊपर मबनी जो है, या सोशलिज़म के ऊपर मबनी जो है निज़ाम लाने के लिए जद्दोजहद जो थी वो शुरू कर दी, और एक मुख्तसर सी जद्दोजहद के बाद जो है वो अपने इस मकसद में कामयाब हुई। 1912 के अंदर जो है 1912 में जो है इसका क़याम अमल में आया, और 1917 के अंदर जो है ये पार्टी जो है एक बहुत बड़ी कामयाबी से हमकिनार हुई, और रशिया के अंदर जो है ये कम्युनिस्ट इनकलाब को कामयाब बनाने में कामयाब हो गई थी। तो सिर्फ 7 साल की जद्दोजहद और कोशिश के बाद जो है रशिया का जो फ्यूडल सिस्टम था और जो ज़ार फैमिली का जो सिस्टम था उसको ये तोड़ने में और उसको ख़त्म करने में कामयाब हुई, और इस पार्टी की कोशिशों से रशिया के अंदर जो है वो कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन जो है वो इंट्रोड्यूस हुआ। तो बाल्शविक पार्टी वाज फॉर्मली कॉन्स्टिट्यूटेड इन 1912। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है व्हाट डिड द बाल्शविक पार्टी डू। तो जो बाल्शविक पार्टी है जिसका अभी हमने जिक्र किया कि 1912 के अंदर जो है 1912 में जो है इसका क़याम जो था वो अमल में आया, और इसके पीछे जो है जो लेनिन की जो सोच और फ़िक्र थी वो काम कर रही थी। तो व्हाट डिड द बाल्शविक पार्टी डू, बाल्शविक पार्टी जो है उसने क्या किया, क्या उसका मैनिफेस्टो था, किस तरह जो है वो अपने मैनिफेस्टो को अमली शक्ल देने में कामयाब हुई, तो इसके हवाले से है। After forming their own party in 1912, the Bolsheviks took power during the October Revolution in the Russian Republic in November 1917। तो बाल्शविक पार्टी जो है जो कि 1912 के अंदर उसकी फॉर्मेशन हुई, उसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई, और फिर मुख्तसर सी 7 साल की जद्दोजहद के बाद जो है ये जो बाल्शविक पार्टी है ये रशिया के अंदर जो है अपना मैनिफेस्टो जो है उस पे मबनी
انقلاب لانے میں یہ کامیاب ہو جاتی ہے اور اس نے اقتدار حاصل کیا. ٹک پاور ڈیورنگ دا اکتوبر ریولوشن ان دا رشین ریپبلک. تو اس نے جو رشین ریولوشن ہے جو 1917 کو رونما ہوا تھا اس کو عموماً جو ہے اکتوبر ریولوشن جو ہے وہ کہا جاتا ہے. تو وہ اکتوبر ریولوشن کے نتیجے میں جو ہے اس نے رشیا کے اندر جو ہے اپنا اقتدار قائم کر لیا, اپنی حکومت قائم کر لی اور اس نے وہاں پہ کمیونزم پر مبنی جو ہے نظام جو تھا اس کا آغاز کیا. اس نے کیا کیا؟ اوور تھروئنگ دا پروونشل گورنمنٹ آف الیگزینڈر کیرنسکی اینڈ بیکیم دا only ruling party in the subsequent Soviet Russia and later the Soviet Union. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, جب رشیا کے اندر جو ہے کمیونسٹ انقلاب رونما ہوا تھا بالشوک پارٹی کی کوششوں سے اور لینن کی جد و جہد سے جو ہے بالشوک ریولوشن وہاں پہ رونما ہوا, تو اس وقت جو ہے یہ رشین فیڈریشن کے نام سے جو ہے وہ جانا جاتا تھا. لیکن اس کے بعد جو ہے جو رشین فیڈریشن ہے اس کا نام جو تھا وہ یونین آف سوویت سوشلسٹ ریپبلکس رکھ دیا گیا تھا. تو اس کے بعد وہ عموماً اس کو سوویت یونین کہا جاتا ہے, لیکن اس کا جو پورا نام تھا وہ USSR ہے, یعنی یونین آف سوویت سوشلسٹ ریپبلکس. تو بالشوک پارٹی نے برسرے جو انقلاب برپا کیا, اس کے بعد جو ہے اس نے جو مختلف پروونسز کے اندر جو گورنمنٹس تھیں ان کو جو ہے وہ اوور تھرو کیا, ان کے اوپر جو ہے قبضہ کر لیا, اپنی حکومت قائم کر لی اینڈ بیکیم دا اونلی رولنگ پارٹی. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ, جو بالشوک پارٹی ہے, جو کمیونزم ہوتا ہے اس میں یونی پارٹی سسٹم ہوتا ہے, اس میں کسی دوسری پارٹی کے قیام کی گنجائش نہیں ہوتی. بیسیکلی اس نے اپنی ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ قائم کر لی تھی اور رشین فیڈریشن کے اندر جو ہے جو بعد میں سوویت یونین کے نام سے جانا جانے لگا, اس میں اس نے اپنی ڈکٹیٹرشپ جو ہے اتھارٹیرین سسٹم جو ہے یا ٹوٹلیٹیرین سسٹم جو ہے وہ قائم کر لیا تھا اور وہ رشیا کی ایک واحد پارٹی جو ہے وہ بن گئی. سبسیکوینٹ سوویت رشیا اینڈ لیٹر دا سوویت یونین. تو جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جو رشین فیڈریشن ہے اس کا نام بعد میں جو ہے وہ سوویت یونین یعنی USSR رکھا گیا تھا. آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس سلائیڈ ہے وٹ ہیپنڈ ان بالشوک ریولوشن. تو جب بالشوک ریولوشن آیا تو اس میں کیا رونما ہوا؟ ڈیئر اسٹوڈنٹ, اس سے پہلے کہ ہم اس کے اوپر بات کریں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو بالشوک لفظ ہے یہ کیا ہے اور اس کا جو ہے وہ میننگ کیا ہے, یا یہ کس قسم کی کلاس کے لیے, کس طبقے کے لیے جو ہے یہ لفظ جو ہے وہ بولا جاتا ہے. تو بالشوک بیسیکلی ہے ایک یوں سمجھ لیں کہ ایک انتہا پسند جو سوشلسٹ ہوتا ہے یا جو انتہا پسند کمیونسٹ ہوتا ہے, ایسے شخص کو بالشوک کہا جاتا ہے. اور جو انتہا پسندانہ سوشلزم کے نظریے کے اوپر بلیو کرتا ہو وہ نظریہ جو ہے وہ بالشویزم کہلاتا ہے, یعنی انتہا پسندانہ سوشلزم یا کمیونزم جو ہے وہ بیسیکلی بالشویزم ہے. تو بالشوک جو ہے ایک ایسا شخص ہے جو اپنے نظریے کے اندر جو ہے وہ انتہا پسند ہو اور وہ تشدد کا حامی ہو. تو وائلنٹلی اور ریولوشنری جو رشین کمیونسٹ پارٹی کے جو ورکرز تھے دے ور کالڈ بالشوکس. تو جو وہ ریولوشنری ہوتے ہیں اور وہ جو ہے وہ وائلنس اور فورس کے حامی ہوتے ہیں اور اپنے نظریات کو عملی شکل دینے کے لیے جو ہے وہ وائلنس اور فورس کے استعمال کو بھی درست سمجھتے ہیں. تو ایسا جو انتہا پسند جو اجتماعی لوگ ہوتے ہیں یا جو کمیونسٹ لوگ ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ بالشوک کہا جاتا ہے. وٹ ہیپنڈ ان بالشوک ریولوشن. تو جو بالشوک ریولوشن جو ہے جو اکتوبر 1917 کے اندر جو ہے رونما ہوا تھا, وہاں پہ کیا ہوا؟ ڈیورنگ دا رشین ریولوشن دا بالشوکس لیڈ دا لیفٹسٹ ریولوشنری ولادیمیر لینن. تو ولادیمیر لینن جو ہے اس نے بالشوک ریولوشن کے بعد جو ہے وہ رشین فیڈریشن کے اندر جو بعد میں USSR بن گیا تھا وہاں پہ اپنی حکومت جو تھی وہ قائم کر لی تھی. ایک ریولوشنری حکومت اس نے اپنی قائم کی, انقلاب کامیاب ہو گیا تھا, سیزڈ پاور اور اس نے اقتدار کے اوپر جو تھا وہ قبضہ کر لیا اینڈ ڈسٹرائڈ دا ٹریڈیشن آف زارسٹ رول. اور انقلاب برپا کرنے سے پہلے جو ہے یعنی 1917 کے اندر جو کمیونسٹ انقلاب رشیا کے اندر آیا
اس سے پہلے وہاں پہ جو زار ڈائناسٹی تھی، زار خاندان کی وہاں پہ حکومت تھی، اس کو جو ہے انہوں نے ختم کر دیا، اس کو ڈسٹرائے کر دیا، ان کو جو ہے وہ قتل و غارت ان کی کر دی گئی، اقتدار پہ قبضہ کیا، اور پھر جو ہے وہ زار خاندان کا جو رول تھا رشیا کے اوپر جو ہے عرصہ دراز سے اس کا جو ہے وہ ملیہ میٹ کر دیا گیا۔ دا بالشوکس would later became the کمیونسٹ پارٹی آف دا سوویت یونین۔ تو جب انقلاب برپا ہوا تو اس پارٹی کا نام جو تھا وہ بالشوک پارٹی تھا، لیکن جب انقلاب برپا ہو گیا، رشیا کے اندر کمیونزم آ گیا، اور کمیونسٹ انقلاب جو ہے، ریولوشن جو ہے وہ سکسیزفل ڈکلیئر کر دیا گیا، اور اس کے بعد جو بالشوک پارٹی ہے اس کا نام تبدیل کر دیا گیا، اور اس کا نام تبدیل کر کے جو ہے اس کا نام کمیونسٹ پارٹی آف سوویت یونین رکھ دیا گیا۔ تو کمیونسٹ پارٹی آف سوویت یونین جو ہے اس کا پہلے نام تھا بالشوک پارٹی آف رشین فیڈریشن، اور انقلاب کی کامیابی کے بعد جو ہے وہ جو بالشوک پارٹی تھی اس کا نام جو ہے وہ کمیونسٹ پارٹی آف دا سوویت یونین جو ہے رکھا گیا، اور یہ سوویت یونین کی ایک پارٹی تھی، واحد پارٹی تھی، ون پارٹی رول جو ہے، کمیونزم جو ہے وہ اس کا اصول ہی ون پارٹی رول ہے، تو وہاں پہ کسی دوسری سیاسی جماعت کو کام کرنے کی اجازت جو تھی وہ نہیں تھی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ اس پہ بالشوک مینس یہ بھی آ جاتا ہے، اس کے اوپر میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ بالشوک کا مطلب کیا ہے؟ اے ممبر آف دا میجارٹی فیکشن آف دا رشین سوشلسٹ ڈیموکریٹک پارٹی وچ سیز پاور ان دا اکتوبر ریولوشن آف 1917۔ تو بالشوک جو ہے دراصل جو رشیا کی جو میجر پارٹی تھی اس کے جو ممبرز تھے وہ بالشوک جو ہے وہ کہلاتے تھے، اور اس پارٹی کا نام بھی بالشوک تھا۔ تو فیکشن کا مطلب ہوتا ہے جتھا، پارٹی، گروہ کے معنوں میں جو ہے یہ لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ اے ممبر آف دا میجارٹی فیکشن، ان ادر ورڈس میجارٹی پارٹی آف دا رشین سوشلسٹ ڈیموکریٹک پارٹی وچ سیز پاور، یعنی جس پارٹی نے 1917 اکتوبر 1917 کا جو ریولوشن ہے اس میں اقتدار حاصل کیا تھا، اور اس کی کوششوں سے انقلاب کامیاب ہوا تھا، اس پارٹی کے جو کارکن ہیں ان کو عام طور پہ بالشوک کہا جاتا تھا۔ تو بالشوک کا مطلب ہے انتہا پسند سوشلسٹ، جو ایکسٹریمسٹ تھے، اور وہ سوشلزم کے نظریے کے اوپر کام کر رہے تھے، اور وہ ریولوشنری تھے، اور وہ سوشلزم کو یا کمیونزم کو کامیاب بنانے کے لیے جو ہے وہ انتہا پسندی کا بھی سہارا لیتے تھے، اور وہ فورس کے استعمال کا بھی سہارا لیتے تھے، تشدد کے استعمال کا بھی سہارا لیتے تھے۔ تو ایسے جو لوگ تھے ان کے لیے یہ ٹرم جو ہے بالشوک کی استعمال کی جاتی تھی۔ تو آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں اس مختصر سی ویڈیو کے اندر جو ہے اس بالشوک دا سیم ایز کمیونسٹ، یعنی بالشوک اور جو کمیونزم ہے کیا دونوں سیم ہیں، یا بالشوک اور کمیونسٹ جو ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف مفہوم رکھتے ہیں۔ آن مارچ 9 1918 دا اسینڈنٹ بالشوک پارٹی فارملی چینجز اٹس نیم ٹو دا آل رشین کمیونسٹ پارٹی۔ تو بالشوک جو ہے یہ بیسیکلی کمیونزم کا دوسرا نام ہے۔ کمیونسٹ جو لوگ ہیں وہ پہلے بالشوک کہلاتے تھے، جب جو وہ کمیونزم جو ہے رشیا کے اندر کامیاب ہو گیا تو اس کے بعد وہ کمیونسٹ کہلانے لگے۔ تو کمیونسٹ اور جو بالشوک ہیں وہ بیسیکلی سیم فلاسفی، سیم سوچ اور ایک ہی ایسی فکر کے حامل لوگ ہیں۔ تو کیا ہوا، انقلاب جب کامیاب ہو گیا تو آن مارچ 9 1918 تو 9 مارچ 1918 کو جو ہے دا اسینڈنٹ بالشوک پارٹی فارملی چینجز اٹس نیم، جو بالشوک پارٹی تھی اس نے اپنا نام باقاعدہ طور پہ تبدیل کر لیا، اور اپنا نام تبدیل کر کے اس نے کمیونسٹ پارٹی آف رشیا جو ہے وہ رکھ لیا تھا۔ تو گویا بات یہاں پہ جو پوچھی گئی تھی وہ یہ ہے کہ کمیونزم جو ہیں اور جو بالشوزم ہے وہ ایک ہی چیز ہے، اور جو بالشوک ہے وہ کمیونسٹ ہے، اور جو کمیونسٹ ہے وہ بالشوک ہے، لیکن انہوں نے حالات کے مطابق یا ضرورت کے مطابق جو ہے اس کا نام جو ہے تبدیل کر لیا۔ ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ اس نام کی تبدیلی کے پیچھے کون سے فیکٹرز کار فرما تھے جس کی وجہ سے لینن کو جو ہے اپنی اس پارٹی کا نام جو تھا وہ تبدیل کرنا پڑا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ دیکھتے ہیں وائی ڈیڈ دا بالشوکس ری نیم دیئر پارٹی۔ تو جو بالشوک پارٹی تھی اس نے اپنا نام کیوں چینج کر لیا، کیا اس کو ضرورت پیش آئی؟ دا بالشوکس ری نیمڈ دیئر پارٹی بیکاز آف کارل مارکس۔ اب جو
رشیا کے اندر جو ہے جو کمیونسٹ ریولوشن آیا تھا، تو بیسیکلی وہ جو کمیونزم ہے وہ اس کا جو بانی ہے اور وہ کارل مارکس ہیں، اور پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ کمیونزم کو جو ہے کارل مارکس کے نام سے ہی جانا جاتا ہے، بلکہ کارل مارکس اور لیننزم جو ہیں وہ ایک ہی چیز ہے۔ کارل مارکس کمیونزم ہے اور کمیونزم کیا ہے؟ وہ کارل مارکس ہے۔ تو جب آپ کمیونزم کی ٹرم استعمال کرتے تھے تو فوری طور پہ بات ذہن میں آ جاتی تھی کہ یہ کارل مارکس کے نظریات کی بات ہو رہی ہے، لیکن جب بالشوک کی ٹرم استعمال ہوتی تھی تو پھر تھوڑا سا جو ہے اس کی کلیئرٹی کرنا مشکل تھی کہ مے بی کہ جو کارل مارکس کے جو نظریات ہیں اور جو بالشویزم ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں، یا کمیونزم اور بالشویزم کے اندر جو ہے کوئی فرق ہے۔ تو یہ جو کنفیوژن تھی اس کو کلیئر کرنے کے لیے اور بالکل جو ہے وہ واضح کرنے کے لیے کہ رشیا کے اندر جو ہے جو بالشویزم آیا ہے یہ بیسیکلی کمیونزم ہی ہے اور کارل مارکس کے نظریات پر مبنی ہے، تو اس لیے انہوں نے تھوڑا سا اس کو کلیئر کرنے کے لیے اور اس کے اندر کلیئرٹی پیدا کرنے کے لیے پارٹی کا نام ہی چینج کر کے اس کا نام کمیونسٹ پارٹی رکھ دیا، تاکہ فوری طور پہ جو ہے ذہن جو ہے وہ اصل مقصد کی طرف جو ہے چلا جائے۔ دوبارہ دیکھیے گا، دا بالشوکس ری نیمڈ دیئر پارٹی بیکاز آف کارل مارکس، ہی یوزڈ دا ورڈ کمیونزم۔ اب کارل مارکس جو ہے وہ کون سی ٹرم استعمال کرتا تھا اس سسٹم کے لیے جس میں جو سورسز آف انکم ہیں، مینز آف پروڈکشن ہیں، وہ ریاست کی تحویل میں ہوتے ہیں اور پرائیویٹ پراپرٹی کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہوتی۔ تو یہ جو نظریہ ہے، یہ جو آئیڈیالوجی ہے یا یہ جو تھیوری ہے، تو اس کے لیے کارل مارکس کون سی ٹرم استعمال کرتا تھا؟ کمیونزم کی ٹرم جو ہے وہ استعمال کرتا رہا ہے۔ تو لہٰذا اس کو تھوڑا سا اور واضح کرنے کے لیے کہ رشیا کے اندر جو ہے کارل مارکس کے نظریات پر مبنی کمیونزم آیا ہے، تو ہی یوزڈ دا ورڈ کمیونزم ٹو ڈسکرائب دا کلاس لیس سوسائٹی۔ تو رشیا کے اندر جو ریولوشن آیا اور اس ریولوشن کے پیش نظر تھا کہ رشیا کے اندر ایک کلاس لیس سوسائٹی قائم ہوگی، تو کارل مارکس جو ہے وہ ایسی کلاس لیس سوسائٹی کے لیے، اسے غیر طبقاتی معاشرے کے لیے جس میں کوئی امیر نہیں ہوگا، کوئی غریب نہیں ہوگا، تمام جو انڈیویجولس ہیں ان کے جو رائٹس ہوں گے برابر ہوں گے، ایکویلٹی ہوگی اور کسی شخص کو پراپرٹی رکھنے کی اجازت نہیں ہوگی، تمام جو سورسز آف انکم ہیں اور مینز آف پروڈکشن ہیں وہ ریاست کی تحویل میں ہوں گے۔ تو ایسے سسٹم کے لیے جو ہے کارل مارکس نے کیا کیا تھا؟ کمیونزم کی ٹرم استعمال کی تھی۔ اس لیے جو ہے اس کو تھوڑا سا اور کمیونزم کے ساتھ واضح کرنے کے لیے جو ہے یا اس کے اندر کلیئرٹی پیدا کرنے کے لیے جو ہے لینن نے کیا کیا؟ جو بالشوک پارٹی تھی اس کا نام تبدیل کر کے اس کا نام جو ہے وہ کمیونسٹ پارٹی جو ہے رکھ دیا، تاکہ کنفیوژن جو ہے کسی قسم کی پیدا نہ ہو اور فوری طور پہ جو ہے ذہن میں یہ سوال آ جائے کہ یہاں پہ کمیونسٹ انقلاب آیا ہے۔ کون سا کمیونسٹ؟ جس کے پیچھے جو ہے کارل مارکس کی سوچ اور فکر جو ہے کار فرما ہے۔ ٹو ڈسکرائب دا کلاس لیس سوسائٹی دیٹ وڈ ایگزسٹ آفٹر دا ورکرس ہیڈ سیزڈ پاور۔ تو وہ جب جو ورکرز ہیں، جو مزدور ہیں، جب انہوں نے طاقت حاصل کر لی اور اقتدار کے اوپر قبضہ کر لیا اور اس کے بعد جو ہے کلاس لیس سوسائٹی قائم ہوگی، تو اس کے بعد جو ہے لینن کو یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ بالشوک پارٹی کی بجائے کمیونسٹ پارٹی جو ہے یہ نام زیادہ مناسب ہے، لہذا اس نے کارل مارکس نے جو ٹرم استعمال کی تھی ایک کلاس لیس سوسائٹی کے لیے اور ایک اسٹیٹ لیس سوسائٹی کے لیے، ایک ایسی سوسائٹی کے لیے جس میں پرائیویٹ اونرشپ پہ پابندی لگا دی گئی اور پبلک پراپرٹی اور اسٹیٹ پراپرٹی کا تصور دیا گیا اور تمام لوگوں کا جو سٹیٹس ہے وہ برابر کر دیا گیا، تو اس کے لیے کمیونسٹ جو ٹرم تھی اس کو جو ہے وہ ترجیح دی گئی۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ مینشوک مینس، تو جو بالشوک ہے اس کا اپوزٹ ہے مینشوک۔ تو مینشوک کیا ہے؟ اے ممبر آف دا ماڈریٹ نان لیننسٹ ونگ۔ تو جو بالشوک ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک ریولوشنری شخص، انتہا پسند شخص جو کمیونزم کے اوپر جو ہے بلیو کرتا ہو، یعنی وہ انتہا پسند ہوتا ہے جو بالشوک ہوتا ہے۔ لیکن جو مینشوک ہے اس سے مراد وہ لوگ تھے جو کہ انتہا پسند نہیں تھے بلکہ ماڈریٹ تھے اور وہ اعتدال پسند تھے، اور وہ جو لینن کی جو پولیٹیکل پارٹی تھی اس کی سوچ فکر، اس کے مینیفیسٹو سے اتفاق نہیں کرتے تھے۔ تو ماڈریٹ تھے، وہ نان
लेनिनिस्ट विंग ऑफ द रशियन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक वर्कर्स पार्टी अपोज्ड टू द बाल्शविक्स, और इन्होंने बाल्शविज़म को जो है वो अपोज किया था। बाल्शविज़म के ये अगेंस्ट थे, यानी इंतहा पसंदी रेवोल्यूशनरी जो इक़दाम थे उसके ये ख़िलाफ़ थे। एंड डिफीटेड बाय देम, लेकिन हुआ क्या कि जो बाल्शविक थे वो ताकतवर थे और मेंशविक को बाल्शविक के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा और उनको जो है वो पीछे हटना पड़ा। डिफीटेड बाय देम आफ्टर द ओवरथ्रो ऑफ द ज़ार इन 1917। तो जब 1917 के अंदर जो है ज़ार का तख्ता उल्ट दिया गया, ज़ार की हुकूमत ख़त्म होगी, तो जो मेंशविक थे जो कि मॉडरेट थे और इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ थे या रेवोल्यूशनरी इक़दामात के ख़िलाफ़ थे, तो उन्हें जो है पीछे हटना पड़ा और उन्हें बाल्शविक पार्टी के हाथों जो है वो पीछे हटना पड़ा और शिकस्त का सामना जो था वो करना पड़ा। तो इस तरह जो है जो बाल्शविक पार्टी थी जो इंतहा पसंदी पर मबनी नज़रियात की हामिल थी और इंतहा पसंदाना इज्तिमालियत की जो है वो सपोर्टर्स थी, रेवोल्यूशनरी जो है वो इक़दामात करने की हामी थी। तो उनके बरक्स जो सोच रखने वाले लोग थे, जो इत्दाल पसंद थे, जो मेंशविक कहलाते थे, वो जो हैं वो आप यूँ समझ कि वो इसके अंदर नाकाम हो गए थे। नेक्स्ट हमारे पास स्लाइड है, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन बाल्शविक एंड मेंशविक। तो वही बात जो भी मैं आपको समझा रहा था अब दोबारा आई है, मुख्तसर तौर पे इस पे बात करते हैं। बाल्शविक्स वर रेडिकल, रेडिकल मीन्स इनकलाबी, जो इनकलाब पसंद होते हैं और तब्दीली के हामी जो होते हैं, ऐसे लोगों को जो है वो रेडिकल कहा जाता है। तो जो बाल्शविक्स थे दे वर रेडिकल, रेवोल्यूशनरीज थे, वाइल मेंशविक वर मोर मॉडरेट, और जो मेंशविक थे वो मॉडरेट थे, वो इत्दाल पसंद थे और वो इनकलाबी इक़दामात को पसंद नहीं करते थे। तो ये बाल्शविक और मेंशविक जो है ये एक दूसरे के अपोजिट हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं। सोवियत मीन्स, ये था ये इसका जो रशियन रेवोल्यूशन आया तो बाद में रशिया का नाम तब्दील कर दिया गया था, उसका नाम रखा गया था USSR, यानी यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स, USSR। तो इसमें जो लफ्ज़ सोवियत इस्तेमाल हुआ है इसको हम जानने की कोशिश करेंगे कि सोवियत क्या है। यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स, तो सोशलिस्ट मीन्स an elected local, district and national council in the former Soviet Union। अब एक और फार्मर सोवियत यूनियन की टर्म यहाँ क्यों इस्तेमाल हुई है, इसलिए हुई है कि ये जो सोवियत यूनियन है ये 1991 के अंदर जो है ये ख़त्म हो गया था और दोबारा अब जो है अब रशियन फेडरेशन जो है वो कायम है। तो 1917 से लेकर जो है 1991 तक जो है ये सोवियत यूनियन था और उससे पहले भी ये रशियन फेडरेशन था। इनकलाब से पहले ये रशिया था, रशियन फेडरेशन इसका नाम था। फिर जब वहाँ पे कम्युनिस्ट इनकलाब आया तो इसका नाम जो है तब्दील करके USSR रख दिया गया, सोवियत यूनियन रख दिया गया। और जब 1991 के अंदर जो है ये जो कोल्ड वार है उसका जब इख्तिताम हुआ और उसके अंदर रशिया को जो है अंदरूनी इंतशार की वजह से जो है वो अपनी जो सालमियत है उसको वो बचाने में नाकाम हो गया था और उसके बाद उसमें रशिया को शिकस्त का सामना करना पड़ा। और जब रशिया टूट गया तो उसके बाद जो है रशियन फेडरेशन जो है दोबारा नाम रख दिया गया और सोवियत यूनियन ख़त्म हो गया। तो ये इसकी बैकग्राउंड है। तो सोवियत क्या मतलब है, एन इलेक्टेड लोकल, लोकल जो बॉडीज़ के मेंबर्स थे वो सोवियत कहलाते थे, जो डिस्ट्रिक्ट बॉडीज़ के मेंबर्स थे उनको भी सोवियत कहा जाता था, और नेशनल काउंसिल्स और जो नेशनल लेवल की काउंसिल्स थी उनके जो मेंबर्स थे दे वर कॉल्ड सोवियत। या फिर ए सिटीज़न ऑफ द फार्मर सोवियत यूनियन, तो वो जो सोवियत यूनियन था जो कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन के अंदर जो है जो रशिया था उसके जो मेंबर्स थे, उसके जो सिटीजन्स थे, उसके जो इंडिविजुअल्स थे दे वर कॉल्ड सोवियत। तो सोवियत से मुराद दो मतलब यहाँ पे लिए जाएंगे। आसानी के लिए आप दूसरा मतलब समझ सकते हैं कि जब रशियन रेवोल्यूशन रूनुमा हुआ 1917 के अंदर जो है तो उसके बाद जो है जो रशिया जो USSR के या सोवियत यूनियन के जो सिटीजन्स थे दे वर कॉल्ड सोवियत, यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स। तो उन लोगों के लिए जो है वो सोवियत की टर्म इस्तेमाल की जाती थी। या फिर
जो पहला मफहूम है वो क्या है कि वो जो सोवियत यूनियन ने जो है वो लोकल सतह के ऊपर जो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ कैम की थी, जो सोशलिस्ट पार्टी का हिस्सा थी, और फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर या नेशनल लेवल्स के ऊपर, तो उनके जो मेंबर्स होते थे वो भी जो है वो सोवियत ही कहलाते थे। आइए नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है। What is to be done? What is to be done is the famous work of Lenin, what that was published in 1920. तो ये है डेट। तो डियर स्टूडेंट्स, ये लेनिन की बहुत मशहूर किताब है, व्हाट इज़ टू बी डन इज़ द फेमस वर्क ऑफ लेनिन दैट वाज पब्लिश्ड इन 1902। 2002 को जो है लेनिन की ये किताब शाया हुई थी, जिसका नाम था व्हाट इज़ टू बी डन। तो नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट हमारे पास जो है वो क्या है। लेनिनिज्म क्या है? द टीचिंग्स एंड फिलासफी ऑफ व्लादिमीर लेनिन इज़ नॉन एज लेनिनिज्म। तो लेनिनिज्म की जो तालीमात हैं, लेनिनिज्म की जो टीचिंग है, उसकी जो फ़िलासफ़ी है, उसका जो डॉक्ट्राइन है, उसकी जो आइडियालॉजी है, उसकी जो सोच और फ़िक्र है, वो लेनिनिज्म कहलाती है। जस्ट लाइक इससे पहले हम बात कर चुके हैं कि मार्क्सिज्म क्या है। मार्क्सिज्म क्या है? द टीचिंग्स एंड फिलासफी ऑफ द कार्ल मार्क्स इज़ कंसीडर्ड एज मार्क्सिज्म। यानी मार्क्सिज्म के जो नज़रियात का जो मजमुआ है, उसकी जो फ़िलासफ़ी है, उसकी जो आइडियालॉजी जो है, जो कि कम्युनिज़म के ऊपर मबनी है, वही मार्क्सिज्म है। मार्क्सिज्म जो है वो कम्युनिज़म है, और कम्युनिज़म क्या है? वो मार्क्सिज्म है। इस तरह जो है द टीचिंग्स एंड फिलासफी ऑफ द व्लादिमीर लेनिन इज़ नॉन एज लेनिनिज्म। तो लेनिन के जो नज़रियात हैं, लेनिन की जो सोच थी, उसकी जो फ़िक्र थी, उसकी जो आइडियालॉजी जो थी, उसकी जो थेरीज थी, उसके जो उसने जो फ़िलासफ़ी पेश की, उसको लेनिन, उनका जो मजमुआ है, उसको लेनिनिज्म कहा जाता है। लेनिन वाज बॉर्न इन 1870। लेनिन जो है वो 1870 को पैदा हुआ, और 1924 को जो है उसका इंतकाल जो है हुआ था। और देन एट दैट टाइम जो है ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ USSR। तो उस वक्त वो ये USSR का पहला प्रेसिडेंट था। जब उसका इंतकाल हुआ, तो उसके इंतकाल के बाद जो है स्टालिन जो है वो यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक का जो है वो प्रेसिडेंट बना था। तो पहला प्रेसिडेंट कौन है? लेनिन। और लेनिन के बाद जो है स्टालिन जो है वो बरसर इक़्तिदार आया था। ही प्रैक्टिस द टीचिंग्स ऑफ कार्ल मार्क्स। तो जो लेनिन जो था, उसने क्या किया कि कार्ल मार्क्स की जो तालीमात थी, उसकी जो फ़िलासफ़ी थी, उसकी जो थ्योरी ऑफ कम्युनिज़म था, उसको रशिया के अंदर प्रैक्टिस में लेके आया, उसके ऊपर उसको अमली इक़दामात किए। ये उसका जो है बहुत बड़ा। एंड फ्रेडरिक एंजल्स, और फ्रेडरिक एंजल्स जो कि कार्ल मार्क्स का बड़ा करीबी दोस्त था, और वो भी कम्युनिस्ट था, और जो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो की किताब है वो दोनों ने लिखी है। तो वो उनकी जो तालीमात थी कार्ल मार्क्स की और फ्रेडरिक एंजल्स की जो हैं, उन्हें लेनिन जो है वो रशिया के अंदर जो है वो प्रैक्टिस में लेकर आया था। और एक कम्युनिस्ट स्टेट जो है, उसने दुनिया की पहली जो कम्युनिस्ट स्टेट है वो कैम करने की जो क्रेडिट है वो भी लेनिन को जाता है। नेक्स्ट है सोशलिज्म। सोशलिज्म क्या है? इसके ऊपर मैंने बताया कि कल जो है मैंने एक डिटेल्ड वीडियो जो है वो अपलोड की है, उम्मीद है आप उस तक जो है पहुंच चुके होंगे। सोशलिज्म ए पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक theory advocating a classless society in which means of production are state-owned and owned by public bodies intended interests of the community as a whole। तो कम्युनिज्म जो है बहुत सिंपल सी अब डेफिनेशन होगी है। एक कम्युनिज्म, सोशलिज्म बेसिकली क्या है? एक थ्योरी है जी, ये एक पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक थ्योरी है, और एडवोकेटिंग द क्लासलेस सोसाइटी। और इसका मकसद क्या है कि एक गैर तबकाती माशरा कायम करना। गैर तबकाती माशरा कायम करने के लिए जो कार्ल मार्क्स की जो टीचिंग्स हैं, उसकी जो फ़िलासफ़ी है, उसको प्रैक्टिस में लाना ज़रूरी है। और गैर तबकाती माशरे के अंदर जो है जो इंडिविजुअल है उसको प्राइवेट प्रॉपर्टी रखने की इजाज़त नहीं होती, और जितनी भी प्रॉपर्टी होती है वो पब्लिक प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दी जाती है, और ऐसे होल जो है वो पूरी सोसाइटी की जो है मलकियत होती है, या पूरी रियासत की जो है मलकियत होती है, और उससे सब लोग जो हैं वो इज्तमाही तौर पे इस्तिफ़ादा करते हैं। तो
کلاس لیس سوسائٹی قائم کی. کلاس لیس سوسائٹی کے اندر کیا ہوگا؟ ان وچ مینس آف پروڈکشن، جس میں جتنے بھی مینز آف پروڈکشن ہیں، ذرائع پیداوار ہیں، چاہے وہ زمین سے متعلق ہیں، کارخانے ہیں، فیکٹریاں ہیں، جتنے بھی پرائیویٹ جو مینز آف پروڈکشن ہیں یا سورسز آف انکم ہیں، وہ کس میں ہوں گے؟ وہ اسٹیٹ اونڈ ہوں گے، اسٹیٹ کی ملکیت ہوں گے. کسی فرد کو جو ہے وہ پراپرٹی رکھنے کی اجازت نہیں ہوگی، اور سوسائٹی ایز اے ہول جو ہے ان کی مالک بن جائے گی. تو اس میں وہ ایک کلاس لیس سوسائٹی ہوگی جس میں نہ کوئی امیر ہوگا نہ کوئی غریب ہوگا، اور تمام لوگوں کے جو رائٹس ہوں گے وہ برابر ہوں گے، ان کا جو سٹیٹس ہے، جو سوشل سٹیٹس ہے، وہ ایکول ہو جائے گا. اور یہ جو ہے یہ کمیونزم کی پہلی سٹیج ہے، کلاس لیس سوسائٹی کا قیام. تو جب کلاس لیس سوسائٹی جو ہے وہ مضبوط ہو جائے گی، مستحکم ہو جائے گی، اور کمیونزم جو ہے پوری دنیا میں پھیل جائے گا، تو پھر نیکسٹ سٹیج جو ہے وہ ہے اسٹیٹ لیس سوسائٹی. تو آج تک جن ملکوں کے اندر جو ہے کمیونزم آیا، تو وہاں پہ پہلی جو سٹیج ہے وہاں تک تو اس کو رسائی حاصل ہوئی، یعنی کلاس لیس سوسائٹی تو انہوں نے قائم کرنے کی کوشش کی، لیکن جو اسٹیٹ لیس سوسائٹی کی وہ بات کرتا ہے، جو کارل مارکس بات کرتا ہے یا کمیونسٹ بات کرتے ہیں، اس میں جو ہے وہ قطعاً جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئے. آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں. سوشلسٹ آر سوویت بلاک. تو جو جب دنیا کے اندر جو ہے پہلی ریاست کے اندر جو ہے جو کمیونسٹ نظریات تھے ان پر مبنی ایک سسٹم قائم کر دیا گیا، اور جو رشیا ہے اس کے اندر ایک کمیونسٹ ریولوشن جو تھا وہ رونما ہوا بارشوک پارٹی کی قیادت میں، اور بعد میں وہ کمیونسٹ پارٹی میں تبدیل ہوگی. تو پھر اس کے اثرات جو ہیں وہ دنیا کے باقی ملکوں پر بھی پڑے، اور بہت سارے ممالک کے اندر جو ہے خاص طور پہ جو ایسٹرن یورپین کنٹریز تھے وہاں پہ، یا کچھ اور ملکوں کے اندر جو ہے یہ باقاعدہ طور پہ جو کمیونزم ہے اس پر مبنی جو ہے وہاں پہ بھی سسٹم جو تھے وہ پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ قائم ہونا شروع ہو گئے. تو ان تمام ملکوں پر مشتمل جو ہے ایک بلاک جو تھا وہ بنا، جس کو عام طور پہ ہم سوویت بلاک کہتے ہیں، یا رشین بلاک بھی کہا جاتا ہے، لیکن وہ سوویت بلاک ہی کہلاتا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں. اے سوویت بلاک از اے شارٹ ہینڈ ٹو دوز ایسٹرن یورپین اسٹیٹس انڈر دا فرم کنٹرول آف ماسکو. ماسکو سے یہاں مراد ہے یونین آف سوویت سوشلسٹ ریپبلکس، یعنی رشیا. تو رشیا کے کنٹرول میں یا رشیا کے زیر سایہ یا اس کی سرپرستی میں جو ہے، اس کی سپرویژن میں جو ہے جو ایسٹرن یورپین کنٹریز تھے، وہاں پہ جب کمیونزم جو ہے اس کو فروغ حاصل ہوا، اور پھر ان تمام ممالک کے اوپر جو ہے رشیا کی جو گرفت تھی وہ مضبوط ہو گئی، اینڈ گورنڈ بائی دا کمیونسٹ پارٹی. اور وہاں پہ ان ملکوں کے اندر کمیونسٹ پارٹی کی حکومتیں جو تھیں وہ قائم ہو گئیں. دس بلاک واز کنسسٹڈ آف ایسٹ جرمنی، یعنی کون کون سے ملک جو تھے وہ سوویت بلاک میں شامل تھے. اس میں ایسٹ جرمنی ہے، ہنگری ہے، پولینڈ ہے، چیکوسلواکیہ ہے، اور رومانیہ ہے، بلغاریہ ہے، البانیہ ہے، یوگوسلاویہ ہے. تو یہ وہ ملک ہیں جہاں پہ کمیونسٹ پارٹیز کی حکومتیں قائم ہوئیں، اور کمیونزم جو ہے وہ متعارف وہاں پہ ہوا، اور ان تمام ملکوں کے اوپر جو ہے رشیا کو جو ہے وہ برتری حاصل ہوگی، اور رشیا نے انہیں جو ہے بعد میں وارسا پیکٹ کے اندر بھی شامل کر لیا تھا. تو اسی لیے جو ہے ان ملکوں کو جو ہے وہ سوویت بلاک کا نام جو ہے وہ دیا جاتا ہے. تو سوویت بلاک سے مراد وہ ممالک ہیں جو 1915 کے اندر 1955 کے اندر جو ہے وہ وارسا پیکٹ میں شامل ہو گئے تھے، اور یہ رشیا یعنی سوویت یونین کی سرپرستی میں جو ہے کام کر رہے تھے. اور وہاں پہ کمیونزم آیا اور کمیونسٹ پارٹی کی حکومت قائم ہوئی. تو ان ممالک پر مشتمل جو بلاک بنا اس کو سوویت بلاک کا نام دیا جاتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ اس مختصر سی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. پولیٹیکل سائنس ود نواز وڑیچ. آپ ہمارے یوٹیوب کی وساطت سے وقتاً فوقتاً مختلف ویڈیوز جو ہیں ان سے مستفید ہوتے رہتے ہیں، اور ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے کہ ہمارے اس چینل کی مدد سے جو ہے آپ تک جو ہے وہ مختلف معلومات پہنچتی رہتی ہیں، اور آپ کا فیڈ بیک جو ہے وہ بھی ہمارے تک پہنچتا رہتا ہے. ہم پھر اسی فیڈ بیک کو بنیاد بنا کر جو ہے اپنی اصلاح بھی کرتے ہیں، اپنی آپ رہنمائی بھی اس سے لیتے ہیں، اور آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیوز جو ہیں وہ بناتے ہیں. تھینکس فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل. آپ کے تعاون کی بھرپور ضرورت رہتی ہے. امید ہے کہ آپ اپنا جو کوآپریشن ہے وہ ہم تک ضرور جو ہے پہنچائیں گے. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.